وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی کا سری لنکن وزیر اعظم کو فون، دہشت گرد حملوں پر اظہار افسوس، ہر ممکن تعاون کی یقین دہانی۔ وزیر اعظم عمران خان کا بھی دکھ کا اظہار، پاکستانی فورنسک ماہرین سری لنکا جا کر لاشوں کی شناخت میں مدد کریں گے۔ وزیر اعظم عمران خان دو روزہ دورے پر ایران پہنچ گئے، خراسان کے گورنر جنرل نے استقبال کیا۔ وفاقی وزراء، معاون خصوصی اور مشیروں پر مشتمل وفد وزیر اعظم کے ہمراہ عمران خان ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی اور صدر حسن روحانی سے ملاقات کریں گے۔ ایران کی بزنس کمیونٹی سے بھی ملاقات شیڈیول۔ مخالفین چاہتے ہیں حکومت گر جائے، اگر حکومت رہ گئی تو یہ سب جیل جائیں گے۔ وزیر اعظم کا دبنگ خطاب، فضل الرحمان کو آؤٹ ہونے پر وکٹیں لے کر بھاگ جانے والے روندو کھلاڑی قرار دے دیا۔ عمران خان نے کوئٹہ میں نیا پاکستان ہاؤسنگ اسکیم کا سنگ بنیاد رکھ دیا۔ ہزارہ کمیونٹی کے وفد سے بھی ملاقات، ثانیہ ہزار گنجی پر تعزیت کی۔ نیب سکھر کا بھٹو ہاؤس، نوڈیرو پر چھاپہ، جعلی اکاؤنٹس کیس میں ملوث اہم شخصیت کا قریبی ساتھی ندیم بھٹو گرفتار۔ ملزم جعلی اکاؤنٹ سے ٹرانزیکشنز میں ملوث تھا، نام جی آئی ٹی رپورٹ میں شامل ہے۔ کل صبح سکھر کی احتساب عدالت میں پیش کیا جائے گا۔ اور دورہ انگلینڈ سے قبل قومی ٹیم کو بڑا دھچکا، ہیپاٹائٹس سی کے باعث لیگ اسپنر شاداب خان ٹیم سے باہر ہو گئے۔ ڈاکٹرز نے چار ہفتے آرام کا مشورہ دے دیا، یاسر شاہ کو ٹیم میں شامل کر لیا گیا۔